الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أخر الحديث كتاب الله وأخر الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع يوم عرفة كما رواه عنه جابر بن عبد الله رضي الله عنه فقال عليه الصلاة والسلام إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يوم هذا في بلدكم هذا وفي شهركم هذا إلى آخر الحديث. محترم علماء الكرام اور حاضرین مجلس بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس اجلاس میں جس موضوع پر مجھے لگوشائی کرنا ہے جیسا کہ آپ نے سنا حجت الوداع کا پیغام انسانیت کے نام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صرف ایک ہی حج کیا پہلا اور آخری حج جو حجت الوداع کے نام سے مشہور و معروف ہے اس حج میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ سے نکلنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کیا تو آپ نے لوگوں میں اعلان کرایا تو مسلمان صحابہ کرام صحابیات جو ہی جمع ہونے لگے چنانچہ تاریخی روایات میں ثابت ہے کہ تقریباً 1,24,000 اور بعض دیگر روایتوں کے مطابق 44,000 صحابہ کرام جمع ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں پر خطبے دیے اس سفر حج میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بارہا کہہ رہے تھے خذوا عنی مناسککم خذوا عنی مناسککم اے لوگوں سے حج کے طریقے سیکھ لو اے لوگوں سے حج کے طریقے سیکھ لو فإنی لا أخافکم بعد عام هذا اللہ کے نبی کہہ رہے تھے کہ شاید میں اس سال کے بعد تم سے ملاقات نہ کر سکوں تو اس حج میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی جو تعلیمات تھیں حج کے واجبات اس کے شروط اس کے ارکان اور جو بھی سنتیں ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تعلیم دی اور 10 ذی الحجہ جو نہر کا دن ہے اس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجہ میں خطبہ دیا اور انسانیت کے حق میں پیغام امن دیا
جو ساری دنیا کے لیے مشعل راہ بن کر رہنما اس ان کی حیثیت سے باقی رہے گا ان شاء اللہ. اور جب تک دنیا میں رہنے والے لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں اور قواعد پر عمل کر رہا ہوں گے ان شاء اللہ, یہ امت کبھی گمراہ نہیں ہو سکتی اور کوئی انہیں گمراہ نہیں کر سکتا. یہ امت امن و سلامتی کے ساتھ ان شاء اللہ قیامت تک زندگی گزارے گی. لیکن شرط یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ تعالیٰ نے جو پیغام دیا اپنے بندوں کے نام, اس پیغام کو یہ امت سنے سمجھے عمل کرے اور اپنی آنے والی نسلوں کو ایک پیغام چھوڑ کے جائے اپنی طرف سے بھی. اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو نصیحتیں تھیں یہ وصیت کی حیثیت رکھتی ہیں. علماء نے اس کی طرف اشارہ کیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نصیحتیں ہیں یہ وصیت کی حیثیت رکھتی ہیں. وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ کے دن جو سورہ مائدہ کی آیت کریمہ نازل ہوئی, اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کا جو بنیادی مقصد تھا جب پورا ہوا اور اس کی مکمل تکمیل دین کا اعلان اللہ نے کیا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور بہت ساری چیزوں کے ذریعے بتا دیا گیا تھا کہ آپ کو بھیجے جانے کا جو مقصد ہے آپ پورا ہو چکا ہے, دین مکمل ہو چکا ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ نہیں کر کے صراحتن آپ نے اعلان کیا, امت کو بتایا, قدم قدم پر ان کی رہنمائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. جو خطبہ اللہ کے نبی نے دیا بہت ساری روایتیں, ایک روایت کے مطابق جو سنن ابن ماجہ کی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا, اے لوگوں سنو, جاہلیت کی ہر چیز میرے پاؤں تلے روک دی گئی, جاہلیت کے خون کو بھی ختم کر دیا گیا ہے, یعنی انتقام کا جذبہ آج سے بالکل ختم ہو چکا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے خون میں سے سب سے پہلا خون جسے میں معاف کرتا ہوں وہ ربیعہ بن حارث کا خون. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اسی طرح جاہلیت کا سو ختم کر دیا جاتا ہے, اور سب سے پہلا سو جس کو میں ختم کر رہا ہوں عباس بن عبد المطلب, آپ کے چچا, آپ نے اشارہ کیا کہ عباس کا سود میں ختم کر رہا ہوں. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں فرمایا, اے لوگوں سن لو, اتقوا اللہ فی النساء, کہ عورتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو. اللہ تعالیٰ سے ڈرو کیوں؟ اللہ کے نبی نے کہا کیونکہ تم نے انہیں اللہ رب العالمین کی امانت کے طور پر ان کو لیا ہے اپنی زوجیت میں, اور اللہ کی قریبی کے ذریعے آپ تم لوگوں نے ان کو حلال کیا. اور یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تربت فیکم امرین لن تذکروا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی, اور کہا ہے لوگوں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, اچھی طرح سن لو, جب تک ان لوگوں کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو گے تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے, تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. صراط مستقیم پر تم رہنا چاہتے ہو, کہا کتاب اللہ, اللہ کی کتاب قرآن مجید اور میری سنت احادیث کو لازم پکڑو, اس کو پر عمل کر رہا ہو تو تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اے لوگوں یاد رکھو میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, اور تم آج ہی امت ہو, تمہارے بعد کوئی امت نہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لہذا رب کی عبادت کرنا, پنج وقت کا نمازوں کی پابندی کرنا, اور فرمایا ماہ رمضان کے روزے رکھنا, خوشی کے ساتھ اپنی مال کی زکات ادا کرنا, اور فرمایا اور اپنے حکمرانوں کی اطاعت کرنا, اگر تم ایسا کرو گے تو اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ. میں ترتیب بار ان شاء اللہ جو باتیں ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی بتائی ہیں اس کا میں ذکر کروں مختصر, کہ کیا اہمیت اللہ کے نبی نے بتائی, کس چیز کی. سب سے پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جاہلیت کے اس دور کو یاد دلایا کہ یاد کرو میرے آنے سے پہلے, میری منصب سے پہلے, اسلام کے آنے سے پہلے تمہاری حالت کیا تھی. حکومتوں شفا حفرت من النار, قرآن نے کہا تم جہنم کے گڑے کے کنارے تھے, تم آپس میں لڑ رہے ہو, جہالت عام تھی, اتنا فساد تھا, خون خرابہ تھا, عزتیں محفوظ نہیں تھی, جان و مال محفوظ نہیں تھے, ایک اللہ کو چھوڑ کر مختلف تھی معبودوں کو انہوں نے اپنا رب بنا لیا تھا اللہ کو چھوڑ کر. تو یہ
صورت حال بھی صورت حال میں اللہ تعالیٰ نے جیسا کہ حدیث میں آیا ہے صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ نے پوری انسانی زمین پر رکھنے والے تمام لوگوں کو جو اللہ نے نگاہ ڈالی تو سب کے سب نے اللہ کو ناراض کر دیا. ایسی پوری حالت تھی سوائے چند اہل کتاب چند یہودی اور نصرانی کے جو اپنے دین پر ثابت قدم تھے ورنہ تمام کے تمام صرف میں کفر میں زرارت میں ڈوبے ہوئے. ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر آپ کو رشد ہدایت اور اسلام پہچان پہنچانے کے لیے اور رب کا پیغام جو قیامت تک آنے والوں کے لیے اس کا پہنچانا ضروری تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو پہنچانے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب کیا. اور یہ سب سے بڑا احسان ہے اللہ رب العالمین کا جہاں اللہ تعالیٰ نے لفظ بھی استعمال کیا لقد من اللہ علی المؤمنین لقد من اللہ علی المؤمنین کی تحقیق کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر یہ احسان کیا. کیا احسان؟ اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم کہ انہوں میں سے ایک رسول کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا. کیا کرتا اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ یتلو علیہم آیاتہم جن جو رسول ان پر اللہ کی آیتیں تلاوت کرتا ہے وہ یزکیہم ان کا تزکیہ نفس کرتا ہے وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ انہیں کتاب اللہ اور حکمت کی یعنی احادیث سنت اس کی تفسیر کی گئی سنت کی باتیں بتاتا ہے سکھاتا ہے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ گرچہ کہ وہ اس سے پہلے کھلی گمراہی کھلی گمراہی میں تھے. یہ مضمون اللہ تعالیٰ نے اور دیگر جگہ پہ بھی اللہ نے بیان کیا سورہ بقرہ آیت نمبر 151 میں آپ دیکھ لیں اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف اشارہ کیا. سورہ جمعہ کی دوسری آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف اشارہ کیا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اللہ تعالیٰ نے جینے کا طریقہ سلیقہ سکھایا اپنے رب کو معلوم کر کے اپنے رب کی معرفت حاصل کر کے جس دین کو اس نے پسند کیا اس دین کے مطابق زندگی گزاری یہ پیغام اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر اللہ نے دیا. تو ہر مسلمان کو ضروری کہ اس دین کی قدر و منزلت کو جانے اس دین کی یہ دین جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جس کا انتخاب کیا ہے دین اللہ الاسلام. اور یہاں جو سورہ مائدہ کی جو آیت میں نے پڑھی آیت نمبر 3 میں ورضیت لکم الاسلام دینا کہ اسلام کو میں نے بطور دین تمہارے لیے پسند کیا. تو ہر مسلمان چاہے مرد ہو خادم ہو ہر ایک پر ضروری ہے کہ اللہ کی اس نعمت کو یاد کریں اس پر اللہ کا شکر ادا کریں اس کی حفاظت کریں. بہت بڑی دولت پوری دنیا آپ کو مل جائے اگر اسلام کی دولت سے مائے آپ محروم ہو جائیں کچھ بھی ہم نے حاصل نہیں کیا کچھ بھی ہم نے حاصل نہیں کیا. سورہ آل عمران سورہ فارہ نمبر 3 کے آخر آیت کو آپ پڑھے اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر کیا کہ اہل کفر کفار مشرکین کے قیامت کے دن زمین بھر کے سونا بھی اگر دینا چاہیں حالانکہ اس کے مالک نہیں ہوں گے اللہ نے مثال دے کر کہا اگر زمین بھر کے سونا بھی دیں تو اسلام جیسی عظیم نعمت کو نہیں حاصل کر سکے جہنم سے اپنے آپ کو نجات نہیں دلا سکے. یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ رب العالمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر جو حجت اللہ تعالیٰ نے قائم کی ہے پوری انسانیت پر یہ بہت بڑا احسان ہے رب العالمین کا. تو اس کی قدر و منزلت کو جاننا یہ تمام کے لیے بے حد دینا ضروری ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں بتائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ جاہلیت میں جو خون خرابہ ہوتا تھا اس سے اللہ کے نبی نے بچایا ہوا ڈرایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا افضل الناس الى الله ثلاثه کہا سب سے زیادہ تمام بندوں میں سب سے زیادہ جو اللہ کو ناپسند ہے ان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ملحد فی الحرم ہر میں مکی میں حرم کا جو حصہ ہے مکہ اور مدینہ ہو جو حرمت والا علاقہ ہے جگہ ہے وہاں پر الحاد فساد بگاڑ قتل و غارت گری اس طرح کے جو بھی جرائم ہیں اس کا ارتکاب کرنے والا لوگوں میں سب سے بڑا مجرم اللہ کے نگاہ سب سے بڑا گنہگار انسان. اسی طرح اللہ کے نبی نے کہا ملتغین فی الاسلام سنت الجاہلیہ اسلام میں پھر جاہلیت کی سنتوں کو ان کے طور طریقوں کو ان کے رسم و رواج کو زندہ کرنے والا یہ چاہنے والا کہ جاہلیت کے رسم و رواج پھر اسلام میں آ جائے ایسا شخص بھی جو بدعات و خرافات میں پڑ جائے اور سابقہ اللہ کے ناپسندیدہ بندوں کے طور طریقوں کو اپنائیں یہ بھی سب سے بڑا
ناپسندیدہ انسان ہوگا. اسی طرح کہا ہوگا مقربن دمعین بغل حق لیرحق دمعہ. صحیح بخاری کی بات اللہ کے نبی نے کہا جو نہ حق کسی مسلمان کے خون کا پیاسا ہو, نہ حق کسی مسلمان کو قتل کرے, یہ اس کا انسان بھی اللہ کے پاس سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہو. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر ایک پیغام دیا, فاتقوا اللہ فی النساء, اے لوگوں عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو. عورتوں کے بارے میں دیکھیے اسلام نے عورتوں کو کیا مقام دیا. اسلام نے آ کر سکھلایا انسان کو مقام انسانی, اہل زمان سے بڑھ کر تہذیب میں احسان کیا ہوگا. کسی شاعر نے یہ بولا کہ اسلام نے آ کر انسانی کو تمہارا مقام بتایا کہ تمہارا مقام کتنا اونچا, شرط یہ ہے کہ تم اپنے رب کو پہچان لو, اس کا پسندیدہ دین کو اپنا لو, اور جو رسول جو نبی اس نے بھیجا ہے اس کی نبوت و رسالت کو, اس کے طور طریقوں کو, اس کی زندگی کو, اس کا نمونہ آئیڈیل بنا کے جو زندگی گزارو, پھر دیکھو تمہارا مقام تمہارے رب کے پاس کیا ہو. گھر سے کی دنیا تمہیں نہیں ملا ان سے دیکھے, لیکن تمہارے رب کے پاس تمہارا مقام بہت اونچا. تو اسلام نے تمام کو حقوق دیے, تو وہیں اسلام نے عورتوں کو بھی ان کا مقام دیا. عورتوں نے بہت بڑا مقام دیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لوگوں عورتوں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو. تقویٰ کس کو کہا جاتا ہے؟ کہ بندہ وہ تمام کام انجام دے جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا, ان تمام کاموں سے رک جائے جس سے رکنے کا اللہ نے حکم دیا. عورتوں کے جو حقوق بتائے گئے, ان کے جو شوہر کو بحثیت شوہر کو بحثیت باپ کو بحثیت بھائی کو کچھ کے ہر ایک کی طرح اشارہ کیا گیا, فتقوا اللہ فی النساء, زوجہ کا نہیں کہا گیا, تمہاری بیوی خاص, بلکہ نساء کا لفظ استعمال کیا اللہ کے نبی. ہاں تمام عورتیں سنا دو, تو تمام مردوں سے چاہے وہ باپ ہو, کسی کا بھائی ہو, بیٹا ہو, چاچا ہو, مامو ہو, کوئی بھی رشتہ ہو عورت سے, اس کو تاکید کیا اللہ کے نبی نے, تم جس حیثیت سے زندگی گزارو عورتوں کے سلسلے میں اللہ سے کرو. عورتوں کے جو ہو کتنے دور سے عورتیں کمزور بھی ہیں, ورنہ عموماً اللہ نے انسان کو بھی کمزور پیدا کیا, وہ انسان غریب تھا, لیکن عورتوں کی جو کمزوری ہے اس کی طرف بھی اشارہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور کہا اس کا اس کو بھی انسانی خیر, اے لوگوں عورتوں کے بارے میں خیر کی بھلائی کی وصیت قبول کرو. کہا فإن المرأة خلقت من ضلع, کہ پھسلی کی ہڈی سے اس کو پیدا کیا گیا ہے, اور یہ حصہ جو ہے وإن أعوج شيء فی الضلع أعلى, اور پھسلی کے حصے میں آپ دیکھیں اوپر اوپری جو حصہ بتایا گیا سب سے ٹیڑھا ہوتا ہے, اس ٹیڑھے حصے سے عورت کو پیدا کیا گیا ہے. اللہ کے نبی نے کہا فإن ذهبت تغيظه كسرت, اگر تم اس کو مکمل سیدھا کرنا چاہو نہیں کر سکتے, اس کی فطرت ویسی ہے, فطرت کو تم بدل نہیں سکتے, لیکن تمہاری آزمائش کے لیے اللہ نے اس طرح اس کو پیدا کیا. پھر کہا وَإِن تَرَكْتَهُ لَمْ يَزَلْ أَعْوَجَ, اگر چھوڑ دو گے تو ٹیڑھا ہی ٹیڑھا ٹیڑھا ہی رہے گی وہ, لیکن وَإِن فَسَدَتْ فَسَدَتْ خَيْرًا, اللہ کے نبی نے کہا کہ حق کی اور بھلائی کی وصیت کو قبول کرو اور ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا, یہ تاکید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. تو ہم جانتے ہیں ماں باپ کے حقوق ہیں, دیگر تمام کے ہیں, عورتوں کو بھی چاہیے, عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ بحیثیت عورت جو بھی رشتہ اس کا بندہ ہے اس کے حقوق ادا, اس کے اوپر یہ واجب ہے کہ جو حقوق اسلام میں عائد کیے ہیں ان تمام حقوق کو وہ بچا لائے. تو ایک مسلمان عورت کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو حقیر نہ سمجھے, اپنے آپ کو حقیر نہ سمجھے. جیسا کہ آج اہل مغرب عورت کو جو ہے آزادی کے نام پر عورت پر ظلم ہو رہا ہے, اس دعوے کے ساتھ عورتوں کو ایسی جگہوں پر لانا چاہتے ہیں جس سے اسلام نے منع کیا. پردے کا جو حکم اللہ تعالیٰ نے دیا اس کی عصمت اور اس کی عفت کو دعویٰ کرنا نہیں چاہتے ہیں, صرف ٹارگٹ کرتے ہیں کہ اسلام نے ایسا ظلم کیا, اللہ نے ایسا حکم دیا, ان کے رسول نے ایسا حکم دیا. اسلام یہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے جتنے احکامات دیے ہیں اس میں بھلائی ہماری, حفاظت ہماری. سب جانتے ہیں ایک مسلمان ایک سچا مومن بندہ ہوئے بندی کو جانتی ہے کہ میرے رب کا حکم میری حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا, یہ جاننا چاہتا. کسی کے حکم میں نہ ظلم ہے, نہ زیادتی ہے, نہ حقوق کو پامال کیا گیا, نہ اس کی آزادی چھینی گئی. حقیقی آزادی
اگر چاہتے ہیں تو اللہ کے حکم گمان اللہ کی غلامی کو اختیار کریں. یہ غلامی سے جو ہزار غلامی سے نجات ملے, تمام کے غلامی سے نجات, شیطان ہو, نفس ہمارا ہو, ہمارے برے ساتھی ہو, برا معاشرہ ہو, برا عالم ہو, ان تمام کی برے نگاہوں سے, برے حرکتوں سے, ان کے برے خیالات سے اور ان تمام کی اہل باطل کی غلامی سے نجات. یہ چیز جو ہے اللہ کے دین کی پابندی, اسلامی احکامات, اسلامی شریعت کی پابندی نجات دلائی, تمام غلامی سے نجات دلائی. یہ سب سے بڑی خوش نصیبی کہ اس دنیا میں آ کر ہمارے خالق, ہمارے مالک, ہمارے معبود کی ہم عبادت کریں, اس کے احکامات کو بجا لائیں. یہ سب سے بڑی خوش نصیبی کی بات ہماری, ورنہ اگر ہمارے رب کے پیغام کو بلا دیں, ہمارے رب کے احکامات کو ہم اسے خوشگوار دیں, تو آج جو ذلت اور رسوائی چھائی ہوئی ہے اسے کبھی نظر نہیں مل سکتی. اور گمراہی میں پڑ جائیں, اور گمراہی میں پڑ جائیں تو یاد رکھیے اس بات کو, خواتین کے لیے ضروری ہے کہ اس پیغام کو یاد رکھیں اور اپنے آپ کو حافظ نہ سمجھیں. اسلام نے آپ کو بہت اونچا مقام دیا اور ان پر ہاتھ اٹھانے سے منع کیا گیا. اگر مارنا ہی ادب ضربن غیر مبرر کہا گیا کہ اس کے جسم کے کسی حصے کو ایسی چوٹ نہ ہو جس سے نفس لازم آئے, چہرے پہ مارنے سے منع کیا گیا, جسم کے کسی نازک حصے کو مارنے سے منع کیا گیا, جیسا اسی بعض روایتوں میں الفاظ ہیں کہ عورتوں پر حرام ہے کہ شوہر جن کو ناپسند کرتا ہے ان کو اس کے بستر پر آنے کی اجازت نہ دے. اگر ایسا حرکت کرتے ہیں تو اللہ کے نبی نے کہا مارنے کی اجازت نہیں, لیکن کہا کہ ایسی مار نہ ماری جس سے ان کی خلقت میں, ان کی جسمانی ساخت میں کسی جسم کے کسی نازک حصے کو حصے میں کمی ہو, نفس لازم ہو یا زخم ہو جائے. اسے ادب کے لیے, ادب کے لیے جو شریعت نے کہا وہ مار سکتے ہیں. ادھر ہی بوڑھو نہ جو سورہ نساء میں بھی اشارہ کرنے کیا, چار مرد مراتی بتانے بتائیں, پہلے وعد و نصیحت کی جائے, وعد و نصیحت کی جائے. اللہ تعالیٰ نے جو حکم نافذ کیا ہے, بتایا ہے اس حکم کو نافذ کرنے کے لیے, اس سلسلے میں اچھی طرح اس کو سمجھائیں. اللہ کے نبی نے جو حقوق بتائے اس کو سمجھائیں, حقوق نہ ادا کرنے کے سلسلے میں جو حدیث سنائی گئی, اگر شوہر ناراض ہو الگ ہو بستر پہ سو جائے, فرشتے صبح ہونے تک لعنت کرتے ہیں اسے خاتون کو, یہ بھی بتائے بتائے اچھے طریقے سے, ترغیب کے ذریعے, ترغیب کے ذریعے ڈراتے ہوئے بھی سمجھائیں, رغبت بھی دلائیں. فضیلت کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری بھی دی کہ وہ عورت جو پنج وقت نمازوں کی پابند ہو, رمضان کے روزے بھی رکھے, شوہر کی اطاعت کرے, انتقال ہو گئے خوشخبری کے جنت کے جس دروازے میں کیا ہے داخل ہو جائے. اتنا بڑا مقام کب ملے گا جب شوہروں کے حقوق ادا کیے جائیں. یہ ترغیب بھی دلایا اور وہی کی سنائی جو ابھی میں نے ذکر کیا, اور اس سے لعنت کرتے ایسی بیوی پر جو شوہر کے حقوق ادا نہیں کرتی اور وہ ناراض ہو کر الگ رات گزارتا ہو. اتنی سب تو عیب ہے آئی ہے. اس کے بعد جو کہا گیا بعض نصیب سے نہیں سمجھتی ہیں تو ہم کیا کریں, بستر الگ کریں, یہ بھی کہا گیا بستر الگ کریں. پھر بھی اگر نہیں سمجھتی ہیں تو ہلکی سی مار جو ادب کے لیے, ادب کے لیے ہو, اسلام کے خاطر ہو, یہ نہیں کہ ہماری دشمن انتخاب جس کا بعض نوجوان نوزب اللہ کرتے ہیں. اللہ کی پناہ, نہ اللہ کا ڈر ہے, نہ اسلامی تعلیمات کا پاس و لحاظ ہے, نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت اور اس پیغام کو یہ لوگ ان لوگوں نے سمجھا. اور ان کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اختیار میں دیا, یہ مطلب نہیں کہ جیسے چاہے کرو. جانوروں سے زیادہ برا سلوک کیا جاتا ہے, جاہلیت میں یہی کیا جاتا تھا, اسی کی طرح اللہ کے نبی نے اشارہ کر کے وہ عورت کو اس کا مقام دلایا اور کہا, خاص طور سے وصیت کی اللہ کے نبی نے امت کے تمام مردوں کے حق میں, کہا کہ تم عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو, اللہ تعالیٰ تمہارا اوپر نگہبان ہے, وہ سب کچھ سنتا ہے, سب کچھ دیکھتا ہے, سب کچھ جاننے والا ہے, آزمائش کے لیے تمہیں دیا ہے, ورنہ اللہ کی پکڑ سے, اللہ کی پکڑ سے جو ہے غافل نہ ہونا. یہ وصیت ہمیں کی گئی. اسی طرح پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خطبہ دے کر, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, انما اموالکم و اولادکم دیمنکم و اموالکم و اولادکم حرام علیکم, کہا کہ یقینا میرے رب جان لو تمہارے مال, تمہاری عزتیں اور تمہارے خون تم پر اسی طرح حرام ہے جس طرح آج اللہ کے نبی نے اشارہ کیا. اس مقدس شہر میں مکہ مکرمہ کی جو حرمت ہے, اس دن کی حرمت, اس مہینے کی حرمت, اس شہر کی حرمت, اسی طرح ایک نفس مومن, ایک مومن کے مال, اس کی عزت و آبرو کے سلسلے میں, اس کی جان کے سلسلے میں یاد رکھنا, یہی مقام اس کو حاصل ہے جو مقام مکہ مکرمہ کو.
مکہ مکرمہ میں رکھ کر اگر کوئی برائی کرے, برائی کو انجام دے, اللہ کی نافرمانی کرے, اس کو جو علیم سب سے بڑا درجات اللہ بندہ دے گا اس بندے کو بھی دے گا جو ایک مسلمان کی عزت کے ساتھ کھیلے, کسی مسلمان کو نہ قتل کرے, کسی مسلمان کے مال پر نہ اپنا ہاتھ ڈالے, چوری کرے, ہڑپ لے, اوسر کر لے, اللہ کے نبی نے اشارہ کیا یاد رکھو لوگوں یہ تمام چیزیں تم پر حرام ہوتی ہیں. ایک خاص وصیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور اس طرح بے شمار احادیث جسے اللہ کے نبی نے بتایا, من صلى صلاة واستقبل قبلتنا واكل ذبيحتنا قرب مسلم له ذمة الله ورسوله, کہا اے لوگوں یاد رکھنا جو ہماری طرح نماز پڑھتا ہے, قبلے کی طرف رخ کرتا ہے, ہمارا ذبح کیا ہوا ذبیحہ جانور کھاتا ہے, کہا یاد رکھنا وہ مسلمان, وہ اللہ اور اس کے رسول کی ذمے میں, اس کے مال, اس کی جان, عزت و آبرو کے سلسلے میں یاد رکھنا کوئی حرج ہی نہ کرنا. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر دو مسلمان اپنی اپنی تلوار لے کر آپس میں مد مقابل ہوں, آپس میں لڑے, کہا بل قاتل من المقتول کتاب قلا ہوں فی النار, لڑنے والا اور اس کو مارا جائے گا, قاتل مقتول قتل کرنے والا جس کو قتل کیا جائے دونوں جہنم میں. پوچھا گیا اللہ کے نبی قاتل تو قتل کیا, ٹھیک ہے بات سمجھ میں آ گئی, یہ جہنم میں جائے گا, مقتول کیوں, وہ تو مظلوم تھا, اللہ کے نبی نے کہا اس کی بھی نیت یہی تھی کہ اس کو مارے, موقع ملتا تو وہ بھی اس کو مارتا, موقع نہیں ملا اس کا ہاتھ جگا وہ مقتول ہو گیا, قتل کیا گیا, اللہ کے نبی نے یہاں تو بھائی سنائی اور کہا لا ترجم باری کفارا, اے لوگوں یاد رکھنا کہ میرے بعد کافر نہ ہونا, کفر سے مرا کہا یا دوری کو بعد کم رخا بعد, کہ تم میں سے کوئی دوسرے کے گردن کو اڑا دے, دوسرے کے خون کا پیاسا ہو, اللہ کے نبی نے کہا جان بوجھ کے کوئی حلال سمجھتا ہے مسلمان کا خون نہ قتل کرتا ہے, ایک شخص کو ہی قتل کر دے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ کافر ہو جائے, حلال سمجھتا ہے. محدثین نے اس حدیث کی شرح میں کہا حلال اس کی نیت ہے تو کافر اسلام کے, اور عبداللہ بن عمر کی مشہور حدیث اگر کسی مسلمان نے اپنے مسلمان بھائی کو کافر کہا فقد باء به احدهما, دونوں میں سے کوئی ایک کافر ہو جائے, یا تو کہنے والا یا جس کے بارے میں کہا جائے, واقعی اگر جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے اللہ کے پاس کافر ہے تو کافر یہ بری ہو جائے گا, ورنہ کہنے والے کو سخت وعید سنائے گی, ایسا نہ ہو جو لفظ ہم دوسرے بھائی کے لیے استعمال کر رہے ہیں وہ ہماری طرف نہ ہو جائے, اللہ اکبر, اتنی سخت تاکید کی گئی, تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام کو ہم یاد رکھیں, اور کسی بھی مسلمان کی عزت و آبرو, اس کے مال, اس کی جان کے سلسلے میں کوئی غلط قدم نہ اٹھائیں, کچھ کرنا نہیں ہے, دلیل ہے ہمارے پاس, پھر بھی سوچیں سمجھیں, بڑے علماء سے مشورہ کریں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, کیا قدم اٹھانا چاہیے, یہ فتنوں کا دور ہے, یہ فتنوں کا دور ہے, اس میں اچھے اچھے لوگ فتنے میں مبتلا, اچھے اچھے لوگ, ہمیں اس بات کا اختیار نہیں کیا گیا کسی کے دل کو ہم جانیں, کسی کی نیتوں کو جانیں, یہ معاملہ اللہ کے حوالے, اللہ کے حوالے, آج ایسا دور ہے ہر ایک کو اپنی فکر کرنی چاہیے, ہماری فکر میں ہم زندگی گزاریں کافی, ہماری نجات, ہمارا معاملہ کیا ہوگا, اللہ تعالیٰ اگر مجھ سے میری عبادتوں کے بارے میں پوچھے میں کیا جواب دوں, میرے معاملات کے بارے میں اللہ پوچھے کیا جواب دوں گا, میرے اخلاق و کردار کے بارے میں, میرے اس نے شروع کیا دیگر جو بھی یہ پیغام جو دیا ہے یہاں حجۃ الوداع یا پوری زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بارے میں فکر ہونی چاہیے, یہ فکر ہو کہ فلاں کی اصلاح کیسے ہو, یہ نہیں کہ فلاں کو میں کافر کہوں, فلاں کو بدعتی کہوں, فلاں کو فلاں فلاں کہوں, یہ فکر ہو کہ اس کو کیسے نجات, مجھے کیسے نجات ملے, میرے بھائی کو کیسے نجات ملے, یہ فکر ہونی چاہیے. اسی طرح بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ چیزوں کا ذکر کیا آپ نے, کہا ہے لوگوں کو ان چیزوں کا اختیار کرو تمہارے رب کی جنت میں آسانی سے داخل ہو جاؤ, کہا سب سے پہلے اتقوا ربکم اپنے رب سے ڈرو, نمبر دو وصلوا خمسکم پانچ وقت نمازوں کی پابندی کرو, وصوموا شهرکم رمضان کے روزے رکھو, وادوا زکات اموالکم اپنی زکات کی اطاعت لازم, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی, ہم آپ کو تا
تدخل جنت ربکم کہ تمہارے رب کی جنت میں داخل. یہ تمام چیزیں ہم جانتے ہیں, کافی مرتبہ ہم نے سنا ہے تمام کے سلسلے میں. آگے بڑھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا حجت الوداع کے موقع پر, الا اخبرکم بالمؤمن, کہ آخر کی مومن اللہ کے پاس کون, کیا میں اس کے بارے میں نہ بتاؤں. اللہ کے نبی نے کہا المؤمن من امنه الناس على اموالهم وانفسهم, مومن وہ ہے حقیقی جس کے تعلق سے لوگ اپنی جان اپنی مال کے سلسلے میں محفوظ ہو جائے. کسی شخص کوئی مومن ہے, لوگ اپنی جان کے بارے میں اپنی مال کے سلسلے میں اس سے محفوظ ہو جائے, ان کی جان کے سلسلے میں ان کو کوئی خطرہ عائد نہ ہو, ان کے مال کے سلسلے میں ان کو کوئی خطرہ عائد نہ ہو, وہ حقیقی مومن ہے. اور اللہ کے نبی نے کہا مسلمان کون ہے, فرمایا والمسلم من سلم المسلمون من لسان والدیه, تو وہ یاد رکھنا جس کے ہاتھ اور جس کی زبان سے کوئی دوسرا محفوظ ہے. آج دیکھ لیں ہمارے ہاتھ زبان سے کون محفوظ, ہم غلط لکھتے ہیں, غلط اشارے کرتے ہیں, غلط ہاتھ سے مارتے ہیں, ستاتے ہیں لوگوں کو, زبان بھی ہماری محفوظ نہیں. کئی بار زبر خوری زبان سے جو تکلیفیں دی جا رہی ہیں, آج یہ تکلیف تلوار کی دھار سے بھی زیادہ, تلوار سے جو زخم پہنچایا جاتا ہے اس سے زیادہ تکلیف جو زبان سے پہنچا. ضرورت ہے کہ حقیقی مومن بنے, ضرورت ہے کہ حقیقی مسلمان بنے, اللہ ہمیں توفیق دے. اور اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا والمجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ, سب سے بڑا جہاد کرنے والا, سب سے بڑا اللہ کے راستے میں لڑنے والا, محنت کرنے والا, جنگ کرنے والا وہ ہے جو اللہ کی اطاعت میں اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرے, اپنے نفس کو بنائے, اپنے نفس کو تابع کرے شریعت کی, اللہ کے حکم کے سامنے جھک جائے. صحابہ کرام نے جب اسلام قبول کیا تو کیا کیا, کوئی بہانہ نہیں, کوئی سمیع و عطا نہیں, سمیع و عطا یہ شعار تھا مسلمانوں کو, صحابہ کا. اللہ کے نبی نے جو تعلیم دی کس کو دی, سب سے پہلے مخاطب اس امت کے صحابہ کرام, ان کا جذبہ کیا تھا, سننے کا جذبہ, عمل کرنے کا جذبہ. ہم بار بار سنتے ہیں لیکن ہمارے اندر کیا ہے, سمیعنا و عصینا کا مادہ آج ہمارے اندر آ گیا. یہ تو یہودیوں کی روش, یہ تو نصارا کی روش, یہ تو اہل قبر شرک کی روش ہے, مسلمانوں کی نہیں. کتنی مرتبہ کانفرنس سے منعقد کی جاتی ہے, جلسے جلوس ہوتے ہیں, اجلاسات ہوتے ہیں, جمعہ کے خطبے بھی سنتے ہیں, فجر عشاء کا درس ہم سنتے ہیں, خود بھی پڑھتے ہیں کبھی, کیا اثر ہے ہماری زندگی, کیا اثر ہو رہا ہے. ہم صرف سمجھتے ہیں کہ صرف سننے کی باتیں, عمل کب آئے گا ہماری زندگی میں. تو سب سے بڑا جہاد کرنے والا اپنی نفس, یہ سب سے بڑا جہاد, اپنے نفس کو شریعت کے تابع کریں, نفس امارہ سے اللہ کی پناہ حاصل کریں, نفس مطمئنہ حاصل کریں, اس مقام پر پہنچیں جہاں صدیقین شہداء صالحین پہنچیں. ہم بھی پہنچ سکتے, کوئی بڑی بات نہیں, اللہ سے جڑ جائیں, اپنے رب کے اس پیغام کو یاد رکھیں, پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وصیت کو, اس نصیحتوں کو جو وصیت کا مقام رکھتی ہے, اس کو ہمیشہ یاد رکھیں, ہمیشہ یاد رکھیں. اللہ سے توفیق مانگیں, توفیق دینے والا اللہ کی ذات, لا حول ولا قوۃ الا بالله. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام بھی دیا والمهاجر من هجر الخطايا والذنوب, اور ہجرت ہاتھی کیے گئے کہ صرف اپنی عدم کو چھوڑ دے, مجبور ہوں کفار مار رہے ہیں, ستا رہے ہیں, گانیا مسئلہ ہے, چھوڑ دیے, اصل ہجرت نہیں ہے. ہجرت کیا ہے, جو گناہوں کو چھوڑ, جو گناہوں کو ترک کر دے, اللہ کی نافرمانی کو ترک کر دے, سب سے بڑی ہجرت ہے جو اللہ کو مقصود ہے. صحابہ نے صرف اپنے گھر کو نہیں چھوڑا, صحابہ یہ عہد کیا کہ گھر کو چھوڑ رہے ہیں, اپنے شہر کو چھوڑ رہے ہیں, اللہ کے نبی کو چھوڑنے پر مجبور کیا گیا, ورنہ مکہ جیسے عظیم شہر کو اللہ کے نبی نہیں چھوڑ دیا, لیکن مجبور کیا گیا. لیکن صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف مکہ نہیں چھوڑا, اپنا گھر نہیں چھوڑا, بلکہ اپنے اندر جو اللہ کی نافرمانی, اللہ کو ناراض کرنے والا جو مادہ ہے, اس کو ختم کرنے کی فکر کی پوری زندگی, کہ گناہوں سے مجبور بنے, گناہوں سے بچتے ہوئے زندگی گزارے, یہ ہونا چاہیے. یہ حقیقت میں ہجرت ہے, یہ حقیقت میں ہجرت اللہ کے پاس. اسی طرح پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا, یہ وصیت کی, فلیبلغ الشاهد الغائب, اے صحابہ علیہ الصلوۃ والسلام, جو کچھ تم نے مجھے کہتے ہوئے سنا ہے, مجھے عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے, اور جس کو میں نے دیکھا ہے, خاموشی اختیار کی, تقریر رسول جس کو کہا جاتا ہے, اللہ کے نبی کے سامنے کوئی عمل کرے اس کو دیکھ کر اللہ کے نبی خاموش ہو جائے, یہ تقریر رسول ہے, یہ بھی ہمارے لیے حجت ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے نبی نے اشارہ کیا صحابہ کو کہ جو آج حاضر ہے, جو دین میں نے میرے ذریعے اللہ نے ان کو دیا,
اس کو دوسروں تک پہنچا دیں. صحابہ نے دیکھیے کیسے عمل کی, کیا عمل کا جذبہ تھا صحابہ کا. دنیا پوری دنیا میں کرو, اور یہ بات بھی یاد رکھیے کہیں بھی پوری دنیا کے لوگ ہندوستان میں ہوں, سب سے پہلے اسلام پہنچانے والے صحابہ کرام. اس امت کے سب سے بڑے اولیاء صحابہ ہیں, صحابہ سے کوئی آگے نہیں بڑھ سکتا قیام کر. اور دیگر جو تفریح کی جاتی ہے اولیاء کی, اور بتایا جاتا ہے کہ ان لوگوں نے پہنچایا نہیں, اللہ کے نبی کے اس فرمان کو سن کر اللہ پر نبل غصہ, یہ سن کر صحابہ نے اس دین کو پہنچایا, قربانیاں کی, اپنے وطن کی قربانی, اپنے بیوی بچوں کو قربان کیا, اپنے ماں کو قربان کیا, سب کچھ لٹا کر انہوں نے اس دین کو پہنچایا. آج ہم یہاں بیٹھے ہیں, ہم مسلمان ہیں, قربانیاں میں سہارا کیا, اللہ کے نبی کی خدمت, اللہ کے نبی کی قربانیاں, اللہ کے نبی کا احسان ہے سنت پر. کتنا بھی ہم پڑھ لیں, کتنا بھی ہم اللہ کے نبی کے جو لوگ ہیں, ہم یہ دعویٰ نہیں کر سکے ہم نے آپ کا حق ادا کیا. اللہ کے نبی نے جو قربانی کی اس کو یاد رکھیں, اس کو بارمادہ کریں, اللہ کے نبی کی اس نصیحت کو, اس پیغام کو نام کرائیں, ورنہ بہت برا معاملہ ہوگا. نسل میں کیا ہم دیکھا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ تمنا کرتے ہیں, کاش اللہ کے نبی کے دور میں پیدا ہوتے ہیں, اور اللہ کے نبی زندہ ہونے کی تمنا کرتے ہیں, ہمارے عمل کو دیکھیں کہ اللہ کے نبی کی اتباع کر رہے ہیں, اللہ کے نبی کیا پیغام ہمارے ذہن میں بات ہے, ہماری زندگی میں ہم کیا وہی کر رہے ہیں جو جذبہ ہونا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو دنیا میں بھی اللہ نے اللہ کے نبی کی صحبت سے محروم کیا, کہیں ایسا نہ ہو خبردار, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم آخرت میں بھی اللہ کے نبی کی روح سے محروم ہو جائے, آپ کے صحبت سے محروم ہو جائے. یہ بہت بڑی نصیحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیغام, اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا تھا اس دن کہ چار چیزوں سے لوگوں نے کو چار چیزیں اس سے بچے رہنا, اللہ کے ساتھ کسی کے ساتھ کسی کو شرک سے اللہ کا شریک نہ کرنا, اس کی عبادت میں, اس کی ربوبیت میں, اس کے لوگوں کی ربوبیت میں, اس کے اسماء و صفات میں قائم رہنا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں. اور پھر دنیا سے چاہے کہ اسلام کا شرک کے خلاف کوئی ایک طریق بتا, اللہ کے خلاف کوئی ایک طریق بتا ہے شرک کی. ہمارا پورا وجود, یہ پوری کائنات اللہ کے وجود, اس کی وحدانیت کی دلیل ہے. اللہ ربی کل شیء عالم قدر و عالم واحد, شاعر نے کہا کہ پوری کائنات کا در و در و دلال دلیل دے گا, بتائے گا کہ اللہ ایک ہے اپنی ذات میں, اپنی صفات میں, اپنے آسمان. اللہ کے نبی نے وصیت کے لوگوں کو خبردار, یہ جرم نہ کرنا دنیا میں آنے کے بعد اپنے خالق کے ساتھ شرک کرنے پڑ گیا, شرک کو لے جاؤ, اس کی کوئی دلیل نہیں, کوئی بھی اس نہیں کر سکتا. یہ قیامت تک چیلنج ہے, دنیا جب سے بنی ہے قیامت تک چیلنج ہے, کوئی شرک کی دلیل بتا رہا ایک دلیل بھی نہیں بتا سکتا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق, یہ بھی وصیت کی, کسی کو نہ قتل نہ کرنا, اور یہ بھی وصیت فرمایا ولا تزنوا بدکاری نہ کرنا. اللہ کو سب سے زیادہ بیان اس کو کافی کہ بندہ اللہ کے حرام کردہ چیزوں کو ارتکاب کرے. ایک حدیث میں یہ بھی بتایا گیا بدکاری کرے بندہ بہت زیادہ اللہ کو غیرت آتی. ولا تسرقوا, اور یہ بھی کہا کہ چوری نہ کرنا, چوری نہ کرنا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اشارہ کیا کہ جنت میں صرف مومن داخل ہوا جنت میں, منا کے میدان میں اللہ کے نبی نے بھی وصیت فرمائی تھی لوگوں یاد رکھنا جنت صرف مومنوں کے لیے, مسلمانوں کے لیے, اہل تو اہل کے لیے الگ ہے, اہل صرف اہل قوم اہل الہاد, ان لوگوں کے لیے جنت نہیں بنائی گئی. تو جب اس بات کی جب آیا حضرت الوداع کی اس طرح آپ کو سمجھنے بار بار پڑھیں گھبرائیں, اپنے بچوں کی ذہن و دماغ میں اس کو بٹھائیں, پوری دنیا میں بٹھانا چاہتے ہیں, لیکن اسلام, اسلام کی دولت, ایمان کی دولت, صحیح عقیدہ, صحیح اخلاق, صحیح عبادت, عبادتیں, معاملات, یہ ضرورت اس بات کی خود سمجھیں, اس پر عام کو یاد رکھیں, اپنی نسلوں تک پہنچانے کی پوری فکر کریں, اپنی نجات اور دوسروں کی نجات کی فکر کریں. اللہ سے دعا کر رہے ہیں دوبارہ مجھے آپ کو بنا ہمارے لیے اسلام کو اس بات کی توفیق عطا فرمائیں, خدا تعالیٰ کے بعد ان محسوس اس کو سمجھنے کی سعادت نصیب فرمائیں, جن باتوں کو عمل کرنا ضروری لازمی ہے خدا تعالیٰ کی سعادت نصیب فرمائیں. یہ جو پیغام ہے خدا نے اپنے بندوں کے نام دیا ہے, اس پیغام کو سمجھتے ہوئے زندگی میں سر کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں, جب تک انہیں ہم زندہ رکھے حضرت ایمان پر زندہ رکھے, آپ نہ ہو تو ایمان کی حضرت میں ہو, اور وہ حضرت بہت واسطہ کرو اللہ علیہ وسلم, اور ان سارے مسلمین ہم کو بھی بڑھنے وسطہ ہو بھی ہو.